भाई थोड़ा थोड़ा पीछे हटिए, थोड़ा आप लोग इधर हटिए जरा। अरे हाय इधरी यार, इधरी यार, बहुत बहुत जबरदस्त। चलते रहो बाबा, आदि सामने रहो, जहाँ जरा थोड़ा अपना पीछे हट के जाओ। जब तक है भूलेगा ना गम तेरा।
चाहे अलम तेरे रब की दुआ बन गए एक वक्त वो आएगा रब की दुआ बन गए एक वक्त वो आएगा हर घर पे सजा होगा आवास अलम तेरा दिल सीने में जब तक پورے ہندوستان سے مومن ہونا اللہ نے نہرا درش کا تشریف لے کر کے آئے کل ان شاء اللہ پہلی مجلس ہے 7:30 پر اس کا آغاز ہے جس میں مجھے فی الاسلام بن مسلمین اور گروہ زافرین کے ہم استاد مولانا بلال قادری صاحب خطاب فرمائیں گے ان شاء اللہ اور مدین سرور اور ان کے فضل علی شناور علی جی ان شاء اللہ مجلس میں روحانی کریں گے جاؤ کر جاؤ تمام ممکن ممکنات سے شرکت کی ابتدا ہے اور یہ پیغام پوری دنیا میں پہنچ گیا ہے پوری دنیا میں لائف بھی دکھایا جائے گا مجلس کے تقدس کا خیال رکھیے گا کہ جو لوگ موبائل سے ویڈیو بنائیں وہ ماتمیوں کے درمیان نہ کھڑے رہیں بلکہ اطراف میں کھڑے ہوں تاکہ مجلس کا تقدس برقرار رہے الحمد للہ میں دور ہوں اپنے شیر آزاد جناب مظہر موسوی صاحب اور جناب حسین رضانی موسوی صاحب اور یہ دونوں فرزن رضانی ہاشمی موسوی کے اور میر زفیر مرحوم کے پوتے ہیں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور بلال قادری صاحب علیہ السلام منفرد انداز کی مجلس ان شاء اللہ کل سے پڑھیں گے وہ منفرد اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جہاں پر کرم ہو جائے ان کا کرم جہاں پر ہو جائے تو لفظ بھی منفرد ہو جاتے ہیں ان کے بارے میں سے جو ملتے ہیں میں دعا کروں تمام مومنین و مومنات کے لیے میں نے موسوی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ سڈنی آسٹریلیا سے ہم لوگوں کو لے کر کے آئے انڈیا گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہم کو بہترین ویزا کے دیا بہترین استقبال کیا بہترین محبت کی آپ شاد رہیے آباد رہیے اپنے پیاروں کے ساتھ اور کوئی ہم دیتے ہیں مولا سوائے غم حسین ابن علی کے نعرے تکبیر اللہ اکبر نعرے رسالت یا رسول اللہ